Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. How are you all? I am Muhammad Asif Shahzad, and you are watching my YouTube channel English with Arshad. आज मैं एक नई नज़म लेकर फर्स्ट ईयर इंग्लिश बुक 3 की पोएम नंबर 16 गॉड्स एट्रीब्यूट्स खुदा की सिफात ये लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो ये गॉड्स एट्रीब्यूट्स लिखी है जलालुद्दीन रूमी ने। सबसे पहले मैं आपसे इस नज़म का जो सेंट्रल आइडिया है वो रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट से पहले इसका सेंट्रल आइडिया विद उर्दू ट्रांसलेशन ये शेयर करना चाहूँगा, लेकिन इससे पहले मैं आपसे इसका थोड़ा सा जो अहमियत है वो बताना चाहूँगा। चलिए, पहले ये बड़ी एक अहम नज़म है जिसके अंदर शायर ने अल्लाह ताला की ज़ात की सिफ़ात बयान की हैं, क्योंकि अल्लाह ताला की बहुत सी सिफ़ात हैं। जितनी भी सिफ़ात हम बयान कर सकें अल्लाह ताला की ज़ात की वो कम है। बल्कि अगर आप सूरह अल कहफ पढ़ें कुरान मजीद में, सूरह कहफ की आखिरी आयत उनसे भी ये सबूत मिलता है कि अगर इस दुनिया के तमाम समंदर दरिया वो सारे स्याही बन जाएं और दुनिया में जितने भी दरख्त हैं वो सारे दरख्त उनकी शाखें कलम बन जाएं और जितनी भी मखलूक़ात अल्लाह ताला की ज़ात ने पैदा की है वो सारी मखलूक़ात अल्लाह ताला की सिफ़ात, अल्लाह ताला की खूबियाँ सिफ़ात लिखना शुरू कर दें तो समंदरों की स्याही ख़त्म हो जाए और लिखने वाले कलम जो है वो टूट जाएं, जो लिखने वाली मखलूक़ात है वो थक जाएं, तो फिर भी अल्लाह ताला की ज़ात की सिफ़ात ख़त्म होने को ना आए। सुबहान अल्लाह। तो ये है गॉड्स एट्रीब्यूट्स। चलिए अब शुरू करते हैं इसका सेंट्रल आइडिया। सेंट्रल आइडिया विद उर्दू ट्रांसलेशन। The central idea of this poem is that attributes of God help us build our character. नज़म का मरकज़ी ख्याल ये है कि अल्लाह की सिफ़ात को पहचान कर, अल्लाह ताला की सिफ़ात को पहचान कर हम अपने किरदार की तश्कील कर सकते हैं। यानी इसकी थोड़ी सी वज़ाहत करता चलूँ। अल्लाह की सिफ़ात को पहचान कर अपने किरदार को कैसे हम तश्कील दे सकते हैं, कैसे अपना किरदार बना सकते हैं। अल्लाह ताला की ज़ात की एक सिफ़त है अस्समी, सुनने वाला, खूब सुनने वाला। तो अल्लाह ताला की ज़ात की सिफ़ात जो है उनमें से एक सिफ़त सुनने वाला है और दूसरी सिफ़त है अल-बसीर, देखने वाला। अगर हम सिर्फ ये दो खूबियों को ही, दो सिफ़ात को ही फॉलो कर लें कि अल्लाह की ज़ात सुनने वाली है, यानी वो हर एक की बात सुनता है, पुकारने वाला कोई भी हो वो जैसी मर्जी ज़ुबान में उसको पुकारे, जब मर्जी पुकारे, जहाँ से मर्जी पुकारे, तो वो ज़ात तो ऐसी ज़ात है जो मछली के पेट के अंदर, अंधेरों के अंदर, और वो मछली किसमें है, समंदर के अंदर, समंदर के पानी के अंधेरे, फिर मछली के पेट के अंधेरे, और उसके अंदर अगर यूनुस अलैहिस्सलाम ये पुकारते हैं ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, तो अल्लाह ताला की ज़ात उसको भी सुनते हैं। और अगर अल बसीर को देखें, देखने वाला, तो अल्लाह की सिफ़त ये है कि अगर हम अपने जहन में ये बातें बैठा लें कि अल्लाह समी है, यानी हर एक की बात को सुनता है, तो
کئی لوگوں کے شکوے ختم ہو جائیں جو کہتے ہیں کہ پتہ نہیں ہماری دعائیں تو قبول نہیں ہوتی ہیں، پتہ نہیں اللہ کن کی سنتا ہے، نعوذ باللہ۔ اللہ سنتے سب کی ہیں، اور اس کا فیصلہ ہوتا ہے کہ کب کس کو کتنا دینا ہے، اور جو فیصلہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے وہ فیصلہ ہی سب سے بہترین فیصلہ ہے۔ اور دوسری صفت ہے سینگ، البصیر، دیکھنے والی ذات۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر اگر آپ شاپنگ مال پہ جائیں یا کہیں بھی کسی بھی جگہ جاتے ہیں تو وہاں لکھا ہوتا ہے خبردار، کیمرے کی خفیہ آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے۔ تو ہمیں اس چیز کو بدل کے اگر اللہ کی صفت کو ہی فالو کریں کہ البصیر، اللہ خوب دیکھنے والا ہے، تو اس کی جگہ ہم لکھ دیں کہ خبردار اللہ دیکھ رہا ہے، تو یہ اللہ کی صفت کی ایک خوبی بھی بیان ہو جائے گی اور ہمارے کردار کی تشکیل بھی ہو جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ دوبارہ سے، the central idea of the poem is that attributes of God help us build our character۔ نظم کا مرکزی خیال یہ ہے کہ اللہ کی صفات کو پہچان کر ہم اپنے کردار کی تشکیل کر سکتے ہیں، یعنی ہم اپنا کریکٹر بنا سکتے ہیں۔ دی پوئٹ مینشنز 3 ایٹریبیوٹس، شاعر اللہ تعالیٰ کی 3 صفات بیان کرتا ہے، یا شاعر نے اللہ تعالیٰ کی 3 صفات بیان کی ہیں۔ وین وی لرن ہی از آل سینگ، جب ہم یہ جان لیں کہ وہ سب کچھ دیکھتا ہے، وی اوائڈ ڈوئنگ رانگ، تو ہم برائی سے بچنے کی کوشش کریں گے یا کرتے ہیں۔ وین وی لرن ہی از آل ہیئرنگ، جب ہم یہ سمجھ لیں کہ وہ سب کچھ سنتا ہے، وی اوائڈ یوزنگ فاؤل لینگویج، تو ہم گندی زبان یعنی غلط زبان استعمال کرنے سے گریز کرتے ہیں۔ اس گندی زبان یا غلط زبان سے مراد جو غیر ضروری باتیں ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ اچھی بات کرو ورنہ خاموش رہو، کیونکہ ہماری ہر بات لکھی جاتی ہے اور ہمیں ہر بات کا قیامت کے دن جواب دینا ہوگا۔ When we learn he is all knowing, we avoid plotting an evil against anybody، جب ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ اسے تمام ہونے والی باتوں کا علم ہے، یعنی وہ تمام باتوں کا جاننے والا ہے، تو ہم دوسروں کے خلاف بد زبانی یعنی بد کلامی یا غلط منصوبے بنانے سے باز رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات کی صفت جو ہے انہو علیم بذات الصدور، بے شک وہ سینوں کے بھید تک سے بھی واقف ہے۔ اگر ہم اسی بات کو دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ سینوں کے راز بھی جانتا ہے، بلکہ اللہ کی ذات تو وہ بات بھی جانتی ہے جو ابھی ہم نے سوچی بھی نہیں ہے، ہمارے دل میں بھی آئی نہیں ہے، تو وہ بھی اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ یہ تھا سینٹرل آئیڈیا ود اردو ٹرانسلیشن۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ نمبر 2 جو ہے ڈیفیکلٹ ورڈز اینڈ دیئر سینونیمز۔ تو نمبر 1 اسکیئر، چونکانا یا ڈرانا، اس کا میننگ ہے۔ سینونیم فرائٹن، بی افریڈ، یا ہوتا ہے فیئر فل۔ اس کے بعد سیننگ، گناہ یا غلطی، ڈوئنگ رانگ، کمیٹنگ ایررز۔ نمبر 3 ہے فاؤل، فاؤل مین غلیظ یعنی برا یا غلط، ایول، وگڈ، WICKED، وگڈ، اور پولوٹیڈ۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے ڈسکورس، گفتگو یا بات چیت، کنورسیشن، ٹاک اور لیکچر۔ نیکسٹ پلاٹ، سازش
یا ساز باز کرنا، انٹریگ، سیکرٹ پلان اور ایکشن یا پروپوگنڈا بھی سم ٹائم کہتے ہیں. ایول، خراب یا بدی یا فاسد بھی کہتے ہیں. بیڈ، وکڈ، امورل. نیکسٹ ہے ڈیرائیوڈ، پیدا کرنا، نتیجہ اخذ کرنا یا نتیجہ نکالنا یا اخذ کرنا بھی لیا جاتا ہے. کولیکٹ، ڈیڈیوس اور گین. ایٹریبیوٹس، وصف، خوبی، خاصیت یا صفت. کوالٹی، کریکٹرسٹکس اور ٹریٹس. میئر، محض، صرف، نتھنگ مور دین، جسٹ، اونلی. اور وین، بے فائدہ، بے سود، یوزلیس، انسکسیسفل اور ان اویلنگ. دی فرسٹ کاز، ہر چیز کی وجہ یا ابتدا. ابتدا وجہ بھی ہوتی ہے ویسے، لیکن یہاں ہر چیز کی ابتدا. گاڈ، دی کاز آف آل کازز، یعنی تمام چیزوں کا پیدا کرنے والا. کیمفور، کافور، سفید چیز. اسٹرونگ سمیلنگ وائٹ سبسٹینس. تو اب چلتے ہیں اگلے ٹاسک کی جانب، جو ہے ایکسپلینیشن ود ریفرنس ٹو دی کانٹیکسٹ. تو میں لائن بائی لائن پہلے اردو ترجمہ ساتھ آپ کو بتاتا جاؤں گا اور اسٹینزا وائز آپ کو ریفرنس، کانٹیکسٹ اور ایکسپلینیشن بتاؤں گا. God calls himself seeing to the end that. اللہ نے اپنے آپ کو یا اللہ نے خود کو بصیر یعنی دیکھنے والا کہا، یا اللہ اپنے آپ کو بصیر یعنی دیکھنے والا کہتے ہیں. His eye may scare you from sinning. اس کی نظروں سے خوفزدہ ہو کر تم گناہوں سے بچ سکو. یعنی ہو سکتا ہے کہ آپ یہ سمجھ لو کہ اللہ ہر کچھ دیکھ رہا ہے، سب کچھ دیکھ رہا ہے. تو ایسا اگر سوچتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ گناہوں سے بچ جائیں. God calls himself hearing to the end that. اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو سمیع یعنی سننے والا کہتے ہیں. You may close your lips against foul discourse. تاکہ تم اپنے لبوں کو فضول گفتگو سے محفوظ رکھو. God calls himself knowing to the end that. اللہ اپنے آپ کو علیم یعنی جاننے والا کہتے ہیں. You may be afraid of him to plot an evil. تاکہ تم اس سے ڈرتے رہو اور برائی کے منصوبے بنانے سے باز رہو. Reference: These lines have been taken from the poem God's Attributes, written by Jalaluddin Rumi. In this poem, context. In this poem, he tells that there are many attributes of God. The knowledge of these attributes saves us from committing sin, using foul language, and plotting evil. These attributes are not mere names. They are real and reflect His great power. Explanation: In the given lines, the poet mentions three attributes. He is seeing, hearing, knowing. The knowledge of these attributes
saves us from many wrongdoings. When we learn He is all seeing, we avoid wicked behavior. When we learn He is all hearing, we avoid using foul language. When we learn He is all knowing, we avoid plotting and evil against anybody. When we keep these attributes of God in mind, we become virtuous or good person. Next, these are not mere accidental names of God. अल्लाह के ये नाम सिर्फ इत्फाकिया या फर्दी नाम नहीं है. As a negro may be called camphor यानी कफूर, जैसे हम किसी हबशी को कफूर के नाम से पुकारें, यानी से गोरे रंग का कहीं तो ये सिर्फ नाम होगा, यानी गोरे रंग का इसको कहें हबशी को तो ये सिर्फ एक नाम होगा, सिफ्त नहीं. सो आर दीज नेम्स डिराइव्ड फ्रॉम गॉड्स एट्रीब्यूट. ये नाम तो अल्लाह की सिफात से अखज़ किए गए नाम हैं. एंड नॉट मेयर वेन टाइटल्स ऑफ द फर्स्ट कॉज. ये नाम अल्लाह की सिफात से अखज़ किए गए. अल्लाह सब चीज़ों की इब्तदा है, यानी सबसे पहले भी अल्लाह की ज़ात ही थी जब कुछ नहीं था, और सबसे आखिर में भी जब कुछ नहीं रहेगा तो भी अल्लाह की ज़ात ही होगी. अल्लाह सब चीज़ों की इब्तदा है और इसके ये नाम फर्दी नाम नहीं है. रेफरेंस: These lines have been taken from the poem God's Attributes by Jalaluddin Rumi. Explanation reference context. In the poem, it tells us that there are many attributes of God. The knowledge of these attributes saves us from committing sin, using foul language, and plotting evil. Explanation: In the given lines, the poet throws light on the importance of these attributes. A black negro may be called white, but this is not his real quality. But God's attributes are not named by chance, nor mere vain titles. They are meaningful and effective for character building. These names have a higher purpose. God is the beginning of all things. So these titles are not useless. They are there, they are there to guide man to the right path, saving him from sins. So dear students, I hope कि आपको समझ आ गई होगी. अगर किसी किस्म का कोई क्वेश्चन हो तो आप इनबॉक्स में सवाल कर सकते हैं. और अगर आप चाहते हैं कि मज़ीद इस तरह के यूज़फुल वीडियोस आपको मिलते रहें तो इंग्लिश विद अरशद को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए. आपसे मिलेंगे अगले लेक्चर में. अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए. स्टे एट होम, स्टे सेफ, स्टे ब्लेस्ड. अल्लाह हाफिज़.